بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل ڈیلی جاب انفو۔ دوستو، آج میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہا ہوں کہ 8 کلاس کا رزلٹ آ گیا ہے، پنجاب ایجوکیشن کمیشن کی طرف سے رزلٹ آ گیا۔ آپ لوگوں نے کیسے معلوم کرنا ہے میں آپ لوگوں کو مکمل تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا، اور آپ لوگوں کو میں بتاؤں گا کہ کتنے فیصد لوگ پاس ہوئے ہیں اور کتنے فیصد لوگ فیل ہوئے ہیں، اور میں آپ لوگوں کو پوزیشن ہولڈرز کے نام بھی بتاؤں گا۔ ویڈیو میں آگے جانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ جو لوگ چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ بیل والے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویکینسیز آپ لوگوں تک پہنچ سکیں۔ دوستو، 8 کلاس کا رزلٹ آیا تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اپنا موبائل کا براؤزر اوپن کرنا ہے۔ آپ لوگ موبائل سے ہی معلوم کر سکتے ہیں، آپ لوگوں نے موبائل کا براؤزر اوپن کرنا ہے، ٹائپ کرنا ہے آپ لوگوں نے 8 کلاس رزلٹ 2020۔ نیکسٹ دوستو، آپ لوگوں نے اس ویب سائٹ کو اوپن کر لینا ہے، پڑھو پاک ڈاٹ کام کو، اس ویب سائٹ کو آپ لوگوں نے اوپن کرنا ہے۔ پنجاب ایجوکیشن کمیشن کی طرف سے 8 کلاس کا رزلٹ اناؤنس ہو گیا دوستو۔ اس میں دوستو دو طریقے ہیں کہ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ اپنا رول نمبر جو ہے نا لکھ کے 8881 پر 8881 پر آپ لوگ اپنا رول نمبر لکھ کے سینڈ کر سکتے ہیں۔ دوسرا طریقہ دوستو، آپ لوگ نیٹ سے پی ای سی کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ لوگ رول نمبر لکھ کے دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، میں اب آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ کتنے فیصد لوگ پاس ہوئے ہیں۔ ٹوٹل دوستو اسٹوڈنٹس ہیں پنجاب میں 10,86,332، اور جس میں دوستو ایگزام دینے کے لیے جو لوگ آئے ہیں 10,60,640، اور پاس ہوئے ہیں دوستو 9,26,222، اور پرسنٹیج بہت اچھی رہی ہے دوستو، 87.33 پرسنٹیج آئی ہے، بہت اچھا رزلٹ آیا ہے 8 کلاس کا اس دفعہ۔ ایک تو دوستو یہ طریقہ ہے، ادھر آپ لوگ اپنا رول نمبر لکھ کے سرچ کر کے معلوم کر سکتے ہیں، اور دوسرا طریقہ میں نے دوستو آپ لوگوں کو بتا دیا ہے کہ آپ لوگ اپنا رول نمبر لکھ کے اس نمبر 8881 پہ آپ لوگ میسیج سینڈ کرتے ہیں، آپ لوگوں کو رزلٹ کا پتہ چل جائے گا۔ آپ لوگوں کو مارکس کی ڈیٹیل آئے گی سبجیکٹ وائز۔ دوسرے نمبر پہ دوستو یہ نیچے جن لوگوں کی پوزیشنز آئی ہیں یہ ان کے نمبر ہیں اور نام وغیرہ ہیں۔ اول پوزیشن آئی ہے، رول نمبر ہے 96,118,305، شازل مقصود ہے، 496 نمبر لیے ہیں دوستو اس نے، اور یہ بورے والا کی تحصیل سے ہے، ضلع وہاڑی۔ دوسری پوزیشن ہے دوستو محمد شہباز اسلم کی، 495 نمبر ہیں، یہ مظفر گڑھ کا رہائشی ہے۔ دوسری پوزیشن ہے عبد الواحد بسرا، 495 نمبر ہے اس بچے کے بھی، ڈسکا تحصیل سے ہیں اور ضلع سیالکوٹ سے ہیں۔ تیسری پوزیشن دوستو ایمان فاطمہ کی ہے، 494 نمبر ہے، اور ٹوبا ٹیک سنگھ سے ہے۔ اور دوستو نیکسٹ ہے علیحا مریم، 494 نمبر ہے اس کے بھی، اس کے زبیدہ اکیڈمی جونیئر پبلک سکول ہے، اور بھکر تحصیل اور ضلع ہے۔ لاسٹ پہ دوستو ایمان فاطمہ، 494 نمبر ہے، اور پیر محل یعنی کہ ٹوبا ٹیک سنگھ سے ہے۔ دوستو ایک اول پوزیشن ہے، دو دوم پوزیشن ہے، اور تین سوم پوزیشن ہیں۔ یہ تھی ڈیٹیل دوستو 8 کلاس کے رزلٹ کی۔ آپ لوگ www.pec.edu.pk کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ لوگ اپنا رزلٹ چیک کر سکتے ہیں، یا پھر اس ویب سائٹ پہ آپ لوگ اپنا رول نمبر لکھ کے سرچ پہ کلک کریں گے تو آپ لوگوں کو اپنا رول نمبر مل جائے گا۔ میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں نے pec.edu.pk یہ والی ویب سائٹ آپ لوگوں نے گوگل پہ لکھنی ہے، آسان طریقہ ہے، آپ لوگوں نے اس ویب سائٹ کو اوپن کرنا ہے۔ دوستو یہ لکھا ہے کہ رزلٹ
जो आप लोगों का 31 मार्च होगा, यानी कि कल सुबह इसका रिजल्ट आ जाना है। अभी मैंने आप लोगों को पोजीशन होल्डर्स और रिजल्ट मालूम करने का तरीकाकार बताया है। मजीद दोस्तों, अगर आप लोगों को इस तरह की इंफॉर्मेशन चाहिए या जॉब्स के रिलेटेड या कंप्यूटर के रिलेटेड किसी भी चीज़ की इंफॉर्मेशन चाहिए तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, यहाँ आप लोगों को हर तरह की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। हमारी इस वीडियो को लाइक करें और आगे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुँचती रहें। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।